فضائی کے لیے آیا ہے۔ یہ جو انعامات دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ان بچوں میں تقسیم ہونے ہیں جو بچے قرآن پاک مسجد میں پڑھتے ہیں۔ دعا کریں جن جن ساتھیوں نے محنت کی انعامات میں، ہمارے بھائی شہباز صاحب، ہمارے بھائی فیاض صاحب، رانا رمضان صاحب، ملک نوید احمد صاحب، جن جن احباب نے محنت کی، کوشش کی، اللہ سب کی محنتوں کو قبول فرمائے۔ حضرات، اب میں تلاوت کے لیے دعوت دے رہا ہوں میری مسجد کے استاد اور ان بچوں کے استاد، الحمدللہ بڑے ہی پیارے انداز میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، اور الحمدللہ مد و خلیل میں ان کی آواز کا، ان کی مشق کا ایک نام ہے، الحمدللہ اللہ نے بڑی پیاری آواز سے نوازے۔ دعا کریں اللہ خالق و مالک ہمارے قاری صاحب کی یہ محنت کوششیں اللہ اپنی بارگاہ عالیہ میں مقبول و منظور فرمائے۔ اور محترم جناب حاجی سیف اللہ مہر صاحب، وہ بھی تشریف لائے ہیں، ان سے ملتوس ہوں، وہ بھی اسٹیج پر تشریف لائے۔ محترم جناب حاجی سیف اللہ مہر صاحب کریانہ سٹور والے، ان سے بھی میں ملتوس ہوں، وہ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ تلاوت قرآن پاک کے لیے میں مسجد کے استاد زینت القرا، فخر القرا، نجم القرا، محترم المقام جناب قاری عبد الرحمن مکی صاحب، وہ آئیں اور اپنے پیارے انداز میں ہم نے قرآن پاک سنائیں۔ آج کے ہمارے معزز مہمان بھی تشریف فرما ہے، میں اپنے قاری صاحب کی تعریفیں کرتا رہتا ہوں، اور ان کے سامنے آپ ایسی تلاوت پیش کریں، اللہ پاک آپ کی آواز میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ شیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا جزاء من ربك عطاء حسابا، بسم الله تقينا مفازا بسم الله إن للمتقين مفازا حسنا
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا بسم الله للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا صدق الله.